اچھا یہ بتائیں کہ گورڈن کالج راولپنڈی میں آپ کا داخلہ کس سن میں ہوا اور ابتدائی دنوں کے آپ کے کیا تجربات تھے ڈسپلن برقرار رکھنے کے لیے گورڈن کالج راولپنڈی میں کیا کیا جاتا تھا؟ جی گورڈن کالج کی کیا بات ہے، میں اس کالج میں 1952 میں داخل ہوا اور 4 سال تک میں نے یہاں تعلیم حاصل کی اور بی اے کیا یہاں سے۔ اس کالج کی بہت سی خوبیاں تھیں، ایک تو ڈسپلن بہت شاندار تھا یہاں کا اور اسٹوڈینٹس اور ٹیچرس کے درمیان جو ہم آہنگی تھی، جو تعلق تھا وہ بہت شاندار تھا۔ ہمارے پرنسپل، چونکہ یہ کالج مشنری کالج تھا لہٰذا یہاں امریکن مشن کے لوگ تھے، مثلاً ہمارے پرنسپل تھے ڈاکٹر رینڈلز اسٹورٹ، بہت ریپوٹیشن والے آدمی تھے، ہائی ریپیوٹ کے، یعنی وہ باٹنی کے بہت بڑے پروفیسر تھے اور ان کے نام سے سینکڑوں شاید ہزاروں پودے جو ہیں وہ آج بھی کتابوں میں ملتے ہیں، جو کہ آج کل ایم ایس سی میں پڑھائے جاتے ہیں۔ ہمارے پرنسپل تھے وہ، بڑے نفیس آدمی، ہنس مکھ، جب دیکھیں اسمائلنگ چہرہ، جب سامنے اپنی کوٹھی سے نکل کے آتے تھے لڑکوں کی کوشش ہوتی تھی کہ ہم نے گڈ مارننگ کہیں، لیکن وہ ہمیشہ پہل کرتے تھے اور گڈ مارننگ کرتے ہوئے اپنے دفتر میں چلے جاتے تھے۔ اسی طرح سے وائس پرنسپل جو تھے ڈاکٹر جے بی کمنگس، وہ بھی بہت اچھے آدمی تھے، بڑے اچھے تعلقات تھے ان کے لڑکوں کے ساتھ۔ ان کی خوبی یہ تھی کہ پنجابی پہ بڑی مہارت رکھتے تھے، بہت اچھی پنجابی بولتے تھے، لیکن ہمیشہ نہیں، کبھی کبھی جب موقع ہوتا تھا۔ مجھے ان کی ایک بات یاد آتی ہے کہ میں اگلی رو میں بیٹھا ہوا تھا تو پڑھاتے پڑھاتے پتہ نہیں کوئی بات ایسی ہوئی تو میری طرف روک کر کے کہنے لگے، سخی نالوں سو پلا جیڑا، مجھے تو نہیں پتا تھا اس کے بعد کیا کہنا ہے، مجھے آتے تھے کہ میں اسے پورا کروں، میں نے کہا مجھے نہیں پتا، تو پتہ کیا کہا انہوں نے، پنجابی بڑی فردا جڑا ترت جب جواب، یعنی یہ محاورہ میں نے پنجابی ہونے کے باوجود ایک امریکن سے سیکھا، سخی نالوں سو پلا، یعنی اس قسم کے وہ صاحب تھے جنہیں، اور بتایا کرتے تھے وہ کہ میری جام پال جیلم کی ہوئی ہے، ظاہر اس کے والد بھی مشنری ہوں گے اور یہاں جیلم میں کسی سلسلے میں ہوں گے، ٹیچر وغیرہ غالباً بادل میں پنجابی آتی تھی، ان کی بیگم جو تھی لیڈی کمنگس وہ بھی بڑی اچھی پنجابی بولتی تھی۔ ہماری جو پنجابی کی ایک سوسائٹی تھی اس کی وہ صدر تھی، اور جمعرات کے ہفتے والے دن غالباً ہماری سوسائٹی کا فنکشن ہوتا تھا اور وہ اسے پریزائڈ کرتی تھی، اور اس دن وہ پنجابی لباس میں آتی تھی، اسکرٹ پہن کے نہیں آتی تھی، وہ باقاعدہ شلوار قمیض اور دوپٹہ پہن کے آتی تھی اور پنجابی وہ گفتگو کرتی تھی۔ بڑی حیرت ہوتی تھی مجھے ان لوگوں کو دیکھ کے، کیا کیا چیزیں ان میں پائی جاتی تھی۔ بہرحال جب داخلہ شروع ہوا ہمارا تو پہلے ہی دن پرنسپل صاحب نے ہمیں ہال میں جمع کر کے ایڈریس کیا، فرسٹ ایئر والوں کو بہت ساری باتیں بتائیں، بہت ساری نصیحتیں کی، اور ساتھ ہی ایک ایک کاغذ دیا گیا۔ اس کاغذ پہ 2 کالم تھے، ایک پر لکھا ہوا تھا ڈوز اور ایک پر لکھا ہوا تھا ڈو ناٹس، یعنی ہم نے کالج میں آ کے کیا کیا کر سکتے ہیں ہم اور کیا کیا نہیں کرنا ہم۔ نہیں کرنے والی بات جو تھی سب سے بڑی وہ یہ تھی کہ ہم کلاس روم کے پاس سے ایڈی پر نہیں چل سکتے تھے، بلکہ ٹپ ٹوز پہ چلتے تھے، پنجوں پر، تاکہ آواز نہ ہو، اندر کلاس ڈسٹرب نہ ہو۔ اور میں نے دیکھا کہ لڑکے ہی نہیں بلکہ ٹیچر بھی جب گزرتے تھے تو اسی طرح سے پنجوں کے بل پہ چلتے تھے ایڈیا اٹھا کر۔ یہ بہت بڑی بات تھی، اتنا شاندار ڈسپلن، ہر لڑکے کی کوشش ہوتی تھی کہ اس طرح چلوں کہ شور نہ ہو، ٹیچر کا بھی یہی حال تھا۔ اور اس طرح سے بہت ہی شاندار طریقے سے یہ کالج جو ہے چلتا تھا، اور اس کالج کا یوں سمجھے کہ ماحول ایسا تھا بارو آفل، باہر سے گزرنے والا کوئی آدمی اندر آنے کی جرت نہیں کرتا تھا۔ جو لڑکے تھے اتنے بیسٹ ڈریس ہوتے تھے، ٹیچرز اتنے اچھے ہوتے تھے، اور ان میں سے کئی امیرکن تھے،
لہٰذا لوگ کبھی یہ نہیں سوچتے تھے کہ گیٹ کے اندر چلے جائیں, باہر سے دیکھ کر چپ کر سے نکل جاتے تھے. بہرحال جب ہم داخل ہوئے, اب یہ جیسے میں نے بتایا آپ کو کہ ایک کاغذ ہمیں دیا گیا, لہٰذا اس کے مطابق ہم بہت اطمینان کے ساتھ 4 سال ہم نے وہاں گزارے. رول کال کیسے کیا جاتا تھا بتایا کرتے ہیں پروفیسر عزیز احمد صاحب جو ہیں ان کے ساتھ؟ رول کال ہمارے, یہ بھی ایک بہت شاندار بات تھی کہ ڈاکٹر جے بی کمنگز کا اصول یہ تھا کہ جو وہ انگریزی پڑھاتے تھے ہمیں بروس, اور انہوں نے لڑکوں کو اس ترتیب سے بینچوں پہ بٹھایا ہوا تھا کہ رول نمبر وائز, اور ہر بینچ میں 5 لڑکے تھے. پہلے لڑکے کو کہا تھا کہ آپ مجھے بتائیں کون سا لڑکا آپ کی بینچ پہ غیر حاضر ہے, لہٰذا وہ رجسٹر لے کے کھول کے کھڑے ہو جاتے تھے اور یوں دیکھتے تھے, اور وہ پہلی بینچ والا لڑکا کھڑا ہو کے کہتا تھا آل پریزنٹ, اگر سارے پریزنٹ تھے تو کہتا تھا آل پریزنٹ, اگر کسی بینچ میں کوئی لڑکا غیر حاضر تھا تو وہ رول نمبر کھلا دیتا تھا, وہ چیک مار کر لیتے تھے ایبسنٹ, اور اس طرح سے 1.5 منٹ میں 50-60 لڑکوں کی حاضری ہو جاتی تھی. یہ ایک بہت بڑی بات تھی, وقت کا بالکل ضائع نہیں ہوتا تھا. دوسری طرف پرنسپل صاحب جو تھے ان میں بھی بڑی خوبیاں تھیں. ڈاکٹر آر آر اسٹوئرٹ وہ پنجابی نہیں بولتے تھے, انہیں نہیں آتی تھی پنجابی, کوئی ایک آدھ لفظ شاید اردو کا کبھی بولتے ہو, بس انگریزی بولتے تھے, اور بہت ہی کام کرنے والے آدمی. ایک زمانے میں میں ہاسٹل میں بھی رہا وہاں, تو کبھی اگر لیٹ کبھی ہم آتے تھے, رات کو 12 اگر میں آیا ہوں باہر سے, تو میں نے دیکھا کہ وہ اپنے لیبارٹری میں کام کر رہے ہیں. یہ ڈاکٹر اسٹوئرٹ کا کام تھا کہ اپنے لیب میں 12 تک رات کو کام کرتے تھے, اور اتنے پولائٹ اور اتنے ہیلپ فل. مجھے ایک واقعہ یاد ہے, میرے والد چونکہ ریلوے سے ریٹائرڈ تھے اور میری عمر چونکہ 18 سے زیادہ ہو چکی تھی, لہٰذا ریلوے کا پاس اس وقت ملتا ہے بچوں کو ریلوے امپلائیز کے اگر وہ اسٹوڈنٹ ہو, لہٰذا والد نے مجھے کہا ہوا تھا کہ تم اپنے پرنسپل سے ایک سرٹیفکیٹ لے لیا کرو کہ یہ اس کی عمر اتنی ہے اور یہ بونافائیڈ اسٹوڈنٹ ہے اس کالج کا. لہٰذا پہلی دفعہ جب میں گیا پرنسپل کے پاس, اچھا ہاں ایک بات میں اور بتاؤں, تو اس کالج میں ہم داخل ہوئے تو ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ 1 تک آپ کو اردو میں بات کرنے کی اجازت ہے, اس کے بعد آپ اردو نہیں بول سکتے, لہٰذا ہم انگریزی بولنا ہم نے شروع کر دی تھی. یاد رکھیں جیسے بھی کرتے تھے, کچھ لڑکے بہت اچھی بول لیتے تھے, کچھ لڑکے نہیں بول لیتے تھے. بہرحال میں پرنسپل صاحب کے پاس میں ایک منسٹر کر کے گیا, انہوں نے کہا سٹ ڈاؤن, میں نے انگریزی میں انہیں بتایا, میں نے کہا کہ میں نے اس قسم کا ایک سرٹیفکیٹ لینا ہے, تو انہوں نے کہا کہ تمہارے پاس آئی ڈی کارڈ ہے؟ اچھا آئی ڈی کارڈ ہمارا ایسا ہوتا تھا جس پہ ہر مہینے کی جو فیس تھی وہ درج کی جاتی تھی کہ یہ پیمنٹ ہو گئی ہے. انہوں نے میرا کارڈ دیکھا کہ ہاں اس مہینے کی فیس درج ہو گئی ہے, از آف دی رولز آف دا کالج. لہٰذا اسی وقت انہوں نے اپنی کرسی ریوالونگ چیئر بائیں طرف گھمائی, وہاں ایک چھوٹا سا ٹائپ رائٹر پڑا ہوا تھا, اس پہ کاغذ ایک لگایا اور 2-3 فکرے اب خود, حالانکہ ان کی ایک سیفٹی پیچھے بجے یاد ہے مس فشر کام کرتی تھی, اسے کچھ نہیں ڈسٹرب کیا, وہ کام کر رہی ہوں زیادہ خود ہی وہ پھٹافٹ دور کیا اور سائن کیا اور بہت لگا کر دے دی. آپ اندازہ کریں کہ یہ کام پرنسپل صاحب نے شاید 1-1.5 منٹ میں کر دیا. میں اکثر اپنے پرنسپل سے کہا کرتا تھا کہ آپ کوئی ایسا طریقہ اختیار کریں کہ اگر کوئی لڑکا آئے اور آپ سے مانگے سرٹیفکیٹ تو اسے آسانی سے دے دیں, لیکن میں نے دیکھا کہ ہر کالج میں جب کسی لڑکے کو کسی قسم کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہوتی تھی تو وہ بیچارہ کھجل ہو جاتا تھا. بند کر لیں, میرا ایک الیکٹیو سبجیکٹ فرینچ تھا. بات یہ تھی کہ اس زمانے میں کالج میں کوئی نہ کوئی لینگویج لازمی ہوتی تھی, یا آپ اردو پڑھیں یا آپ فارسی پڑھیں یا آپ فرینچ پڑھیں. میں نے میٹرک میں نہ اردو پڑھی تھی نہ فارسی پڑھی تھی, پھر یہ تو مسئلہ بن گیا, میں تو اگر اردو پڑھوں گا تو بہت پیچھے رہ جاؤں گا. تو میں نے کہا یہ تیسرا جب تک ٹھیک ہے اس کے ساتھ میں کمپیٹ کر سکتا ہوں دوسروں کے ساتھ, لہٰذا میں نے فرینچ آپ کیا. یہ میرا ایک, اس کے ٹیچر تھے ہمارے پروفیسر عزیز احمد صاحب, بہت ہی شاندار آدمی تھے, بڑے ہمدرد اور بہت لائق فائق.
ایک دفعہ باتوں باتوں میں نے بتایا کہ میں حیران ہوں، 14 سال میں یورپ رہا ہوں، وہ یورپ کافی عرصہ رہے تھے، تعلیم وہاں حاصل کی. بیسیکلی وہ ایک سول انجینئر تھے، لیکن ذوق عجیب و غریب تھا کہ پڑھانا شروع کر دیا، اور اس کے لیے انہوں نے انگلینڈ میں کچھ ڈگریاں حاصل کر لیں، ویلز یونیورسٹی سے غالباً انہوں نے کچھ ڈگری حاصل کی، پھر فرانس گئے، وہاں سے فرینچ پڑھی، لہٰذا ہمیں فرینچ پڑھاتے تھے، اور باتوں باتوں میں خوب ہنسی مذاق کی بھی بات کرتے تھے، کہہ کے بھی لگ جاتے تھے کلاس میں، لیکن ڈسپلن اپنی جگہ تھی، کوئی چپ ٹوٹا کوئی نہیں کر سکتا. وہ جب ہماری کلاس شروع ہوئی تو یہ مئی کا مہینہ تھا، جون جولائی اگست کی 3 مہینے کی چھٹیاں ہونی تھیں، صرف 1 مہینہ ہم نے پڑھا، اور انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کے کورس کی کتابیں یہاں تو اویلیبل نہیں ہیں. میں ہر سال فرانس سے یہ کتابیں امپورٹ کرتا ہوں، اور آپ لوگ مجھے 10-10 روپے جمع کرواتے، میں آڈر پلیس کر دوں گا، جب آپ آئیں گے چھٹیوں کے بعد تو آپ کو کتابیں مل جائیں گی. اور اس 1 مہینے کے دوران انہوں نے ہمیں فرینچ کی کچھ گرامر پڑھائی، کنجوگیشن پڑھائیں، یاد کروائیں، سنتے بھی تھے وہ. اس یہ جب انہوں نے 10-10 روپے والے اکٹھے کرنے شروع کیے تو ایک لڑکے نے عجیب شرارت کی، عجیب سا ڈینڈی سا لڑکا تھا، بڑا ٹائی شائی لگا کے سوٹ پہن کے آتا تھا، اس نے 10 روپے دے دیے خیر، لیکن اگلے ہی دن وہ بڑے فوجیوں والے انداز سے ٹپ ٹپ کرتا ہوا آیا اور کہتے سر میں نے کلاس کتابیں نہیں منگوانی، میرے 10 روپے واپس کر دیں. پروفیسر صاحب کے پاس اتفاق سے 10 روپے نہیں تھے، انہوں نے کہا کل لے جاؤں. اس نے بلٹن کیا فوجیوں کی طرح اور بڑا ٹپ ٹپ کرتا ہوا باہر تو ہو، سب حیران تھے، لیکن کوئی لڑکا بول نہیں سکتا تھا، خاموش. کلاس ہوتی رہی، پیریڈ ہو گیا پورا، اگلے دن وہ پھر ٹپ ٹپ کرتا ہوا آگے، عزیز صاحب پیسے لیا تو انہوں نے جیب سے 10 روپے کا نوٹ نکالا دینے کے لیے، تو کہتے اچھا رکھ لیں کتابیں منگوا دو. یہ بڑی عجیب بات اس نے کی تھی، انہیں بڑا غصہ آیا کہ یہ بدتمیزی کر رہا. انہوں نے 10 روپے کا نوٹ جیب میں ڈالا، نیچے اترے، مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کوٹ کے بازو آسینے انہوں نے اوپر کی یوں، اور اسے گردے سے پکڑا. ہم اوپر تھے، اوپر والے کمرے میں، فرسٹ فلور پہ، سیڑھیوں سے نیچے اترے، گیٹ پہ گئے اور وہاں دھکا دیا اور باہر پھینکا اسے، اور آ گئے واپس. اور غصہ اس قدر انہیں، اور جو جملہ انہوں نے کہا مجھے آج تک یاد ہے، گنڈے بنتے مجھ سے بڑا گنڈا کون ہوگا پنڈی میں. میں بڑا حیران ہوا کہ پروفیسر صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں، لیکن بات یہ تھی کہ وہ شریفوں کے ساتھ شریف تھے، اور ایسے لفنگوں کے ساتھ وہ بالکل ان کے مطابق بات کرتے تھے. وہ کتابیں واپس کیوں لینا چاہ 10 روپے واپس کیوں لینا چاہ رہا تھا، پڑھنا کیوں نہیں چاہ رہا تھا، پتہ نہیں. وہ تو ہاں وہ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ لڑکا پتہ چلا ہمیں بعد میں لڑکوں سے پوچھا، پتہ چلا کہ وہ ایئر فورس میں پائلٹ سلیکٹ ہو گیا تھا، اس زمانے میں 10 میٹرک ہی تھا اس کا اسٹینڈرڈ، اس میں اپلائی کیا، لڑکا اچھا اسمارٹ تھا، سلیکٹ ہو گیا. اب چونکہ سلیکٹ ہو گیا تھا اس میں چلے کالج میں ذرا گپ شپ کریں، بس شور شرابہ کرنے کے لیے وہ آیا تھا، لیکن اچھی اچھی خاصی سزا ملی. پھر اس نے میرا خیال ہے کالج ادھر منہ مڑ کے نہیں دیکھا ہوگا. یہ بات تو تھی عزیز صاحب کی. عزیز صاحب نے اور بہت ساری خوبیاں تھیں، میں چونکہ ایک اچھا اسٹوڈنٹ تھا ان کا، مجھے یاد ہے میرا سیکنڈ پرائز تھا فرینچ میں، اور میرے ساتھ بڑا اچھا ان کا تھا رویہ. ایک ہاں جب ہماری فرسٹ ایئر کی کلاس ختم ہوئی اور فوٹوگراف ہونا تھا اور پارٹی ہونی تھی، تو فوٹوگراف کے لیے پروفیسر صاحب نے 2-2 روپے مانگے کہ 2-2 روپے دو، آپ کی بڑی فوٹوگراف. میں نہیں فوٹ کر سکتا تھا 2 روپے، میں نے کہا جی میں نے فوٹو نہیں لے لی، وہ خاموش رہے. تصویر ہو گئی تو ظاہر گروپ فوٹو ہونی تھی، تو میری بھی ہونی تھی، سب پوری کلاس کی ہو گئی. تو کچھ دنوں کے بعد جب تصویریں آ گئیں، بڑی بڑی تصویریں تھیں، ہر لڑکے کا نام بول بول کے وہ دیے جا رہے تھے، سب کو تصویریں دے دی، پھر مجھے کال کیا، میں نے کہا میں تو پیسے نہیں دیے. ہاں کہتے مجھے پتا نہیں دیے، یہ لو تمہاری تصویر. یہ یعنی ان کی ہمدردی کا انداز تھا، کہ انہیں محسوس ہوا کہ ایک لڑکا اگر افورڈ نہیں کرتا تو چلے کوئی بات نہیں، دے دو اسے تصویر. ان کے پاس 3 تصویریں آتی تھی ایکسٹرا، ایک پرنسپل کی ہوتی تھی، ایک اپنے پروفیسر کی خود ہوتی تھی،
ایک ہمارے ہال میں لگتی تھی پتہ نہیں کہیں گیلری میں, تو ایک انہوں نے وہ مجھے, یہ ان کا انداز تھا. بس اب میں بول رہا ہوں آگے کیا کرنا. پروفیسر عزیز احمد صاحب اپنے انگلینڈ میں وہ گئے تھے پڑھنے کے لیے؟ ہاں. اچھا. ہاں پروفیسر صاحب, یہ کہاں بات مجھے یاد آئی, ایک دفعہ باتیں کرتے کرتے کرنے لگے, میں 14 سال یورپ میں رہا ہوں, بہت گھوما پھرا ہوں, بہت ساری باتیں بتایا کرتے تھے. کہتے یہاں حفیظ جلندری صاحب سے جو میں نے سنی باتیں, مجھے حیرت ہوئی کہ یہ شخص وہاں 2-3 ہفتے رہ کے آیا ہے اور اس نے یورپ سے متعلق جو کچھ دیکھا ہے اور محسوس کیا ہے وہ میں 14 سال میں ہی دیکھ سکتا. اتنا ذہین آدمی تھا وہ کہ اس نے وہاں 2-3 ہفتے میں ہی ہر بات جو ہے وہ سمجھ لی کیسا ہے یورپ. یہ بڑی تعریف کرتے تھے وہ جلندری صاحب کی. اور جلندری صاحب کا رکھا گیا ہوا ایک گانا ہے, ابھی تو میں جوان ہوں, وہ بہت شوق سے گایا کرتے تھے. کسی بھی فنکشن میں لڑکے شور کر دیتے تھے, عزیز صاحب وہ کھڑے ہو جاتے تھے آ کے ڈانس, اور ایسے شاندار انداز سے وہ گاتے تھے, ابھی تو میں جوان ہوں, ابھی تو میں جوان ہوں, بڑا انداز لوگ انجوائے کرتے تھے ہر فنکشن میں یہ بات ہو جایا کرتی تھی. تو پرنسپل آر آر اسٹیورٹ کی کچھ اور کوئی یادیں؟ ہاں جی, مجھے یاد آئی بات. اسٹیورٹ صاحب کی ایک بات تو میں نے آپ کو بتائی ہے کہ کس قدر ہمدرد تھے کہ میں گیا اور انہوں نے 2 منٹ میں مجھے میرا سرٹیفکیٹ دے دیا, اور یہ سرٹیفکیٹ میں ان سے میرا خیال ہے ہر سال ہی لیا کرتا تھا, جانے کے لیے کراچی جایا کرتا تھا, والد صاحب میرے کراچی تھے. تو ایک دفعہ کیا ہوا, فرسٹ ایئر میں تھے ہم بیٹھے تھے کلاس روم میں اور ہم انتظار کر رہے تھے کہ ٹیچر آئے گا 1-2 منٹ میں. اتنے میں اسٹیورٹ صاحب آ گئے اندر کتاب ان کے ہاتھ میں, بڑے حیران ہوئے کہ یہ کیا بات ہے. آ کے روسٹر پہ کھڑے ہو گئے اور کہنے لگا, یور ٹیچر از رانڈی بٹ آئی ٹیک یور کلاس. اور انہوں نے کتاب کھولی اور جہاں سے پچھلے دن ٹیچر نے جہاں تک پروز پڑھائی تھی مجھے اب تک یاد ہے, وہ ایسے تھا گوئنگ آن اے جرنی کارلائل کا, بہت شاندار ایسے وہ انہوں نے جہاں تک وہ پڑھا کے گئے تھے اس سے آگے انہوں نے 2 پیج تقریباً پڑھا دیے اور سمجھا دیے. یعنی یہ اندازہ کریں آپ کے پرنسپل اتنا بڑا بندہ تھا وہ, کتنے اس کے کام تھے, لیکن اس نے ہماری کلاس کا وقت جو ہے وہ ظاہر نہیں ہونے دیا. وہ ٹیچر چونکہ کہہ کے گیا تھا, چھٹی لے کے گیا تھا اور انہوں نے اس سے کتاب لے لی اور اگلے دن آ کے ہمیں ایک پیریڈ انگریزی کا پڑھا دیا. کتنی عمر پائی تھی آر آر اسٹیورٹ صاحب نے؟ اسٹیورٹ صاحب کی پہلی مسز جو تھی وہ اتفاق سے فوت ہو گئی تھی, پھر انہوں نے دوسری شادی کی. اس وقت میرا خیال ان کی عمر تقریباً 60 سال تھی جب ان کی دوبارہ شادی, اور وہ شادی کہاں ہوئی تھی مجھے اچھی طرح یاد ہے, لاہور کا کالج ہے یہ, اگر مجھے یاد آ جائے اس کا نام. کینیڈ کالج نہیں, کینیڈ کالج نہیں, ایک اور کالج تھا بڑا مشہور یہاں کا, ذہن سے نکل گیا اس کا نام. وہاں کی وہ پرنسپل تھی, ان سے شادی ہوئی, وہ پھر آٹر رہی. وہ بھی عجیب خاتون تھی, انہوں نے کبھی اسکرٹ نہیں پہنی, ساڑی پہن کے رہتی تھی, اور بہترین پینٹر تھی. ہمارے پروفیسر عزیز صاحب جو چلے گئے تھے چھوڑ کر تھے کالج کسی وجہ سے, تو انہوں نے ہمیں فرینچ پڑھانا شروع کر دیا لیڈی اسٹیورٹ نے. اور بی اے میں میرے پاس چونکہ آپشن میں تھا فرینچ, اور میں اکیلا ہی لڑکا تھا جو بی اے میں پڑھتا تھا فرینچ, تو انہوں نے مجھے کہا کہ تم میری میں چونکہ بی اے میں فرینچ پڑھتا تھا, تو ہمارے پروفیسر جو تھے عزیز صاحب یہ کالج چھوڑ چکے تھے اس زمانے میں, تو یہ جو لیڈی اسٹیورٹ تھی یہ فرینچ جانتی تھی, انہوں نے کہا کہ میں آپ کو فرینچ پڑھاؤں گی, لیکن آپ چونکہ اکیلے ہیں میں کہاں ہوں گی آپ کے پاس, آپ کوشش میں آ جائے کریں میں وہاں پڑھا دیتا ہوں. لہٰذا میں فرینچ کا پیریڈ ان کے گھر جا کے, وہ کیمپس میں ہی ان کا گھر تھا بڑا اچھا, وہ ایک جگہ بیٹھ جاتی تھی مجھے لے کے اسٹوفے پر اور فین پڑھا دیتی تھی, ایک گھنٹہ میں یعنی ایک پیریڈ وہاں پڑھاتا تھا. سردی ہوتی تھی, سردی میں بڑا شاندار اسٹوو تھا جسے آج کل ہم کوئلہ اسٹوو کہتے ہیں, اس زمانے میں وہ اسٹوو ان کے گھر میں جلتا تھا, ہیٹر ویٹر نہیں تھا بجلی کا,
اور میں نے ایک دفعہ یہ دیکھا کہ ہم پڑھ رہے ہیں اور ڈاکٹر سٹیورٹ صاحب کمرے میں آئے، انہوں نے محسوس کیا کہ کمرہ ٹھنڈا ہے، انہوں نے خود گھٹنے ٹیک کے اس ہیٹر میں لکڑیاں ڈالی اور اسے جلایا اور جو آ کے جلے گا۔ سٹیورٹ صاحب کا کام سی اچھا۔ اور وی کے مل صاحب تھے آپ کے ٹیچر؟ جی، میرے انگریزی کے استاد تھے وی کے مل، جو مجھے بہت پسند تھے۔ فرسٹ ایئر میں جب ہم داخل ہوئے، یہ بہت سینئر ٹیچر تھے، ایم اے کی کلاسز پڑھاتے تھے اور بہترین انگریزی کے ٹیچر تھے۔ جب انگریزی میں، اچھا، یا انگریزی میں بات کرتے تھے یا پنجابی میں، اس میں میں نے دیکھا انہیں بات کرتے ہوئے۔ اور انگریزی تو ایسی فلانٹی انگریزی بولتے تھے کہ دل کرتا بولتے رہے اور ہم سنتے رہے، شاندار انگریزی بولتے تھے۔ فرسٹ ایئر میں ان کو پیریڈ دیا گیا، اتنے سینئر ٹیچر کو کمپوزیشن کا پیریڈ۔ اب کوئی کتاب وتاب تو ہوتی نہیں ہے کمپوزیشن میں، بتانا ہی ہوتا کچھ نہ کچھ۔ انہوں نے پہلے دن آ کے کہا کہ بھائی آپ کو کتابیں پڑھنی چاہیے، اف یو وانٹ ٹو لرن انگلش یو مسٹ ریڈ انگلش۔ لہٰذا انہوں نے کہا کہ اگلے ہفتے سے میں آپ میں سے ہر لڑکے کے پاس ایک کتاب دیکھوں انگریزی کی جو آپ پڑھ کے آئے۔ لہٰذا سب نے ایک ایک کتاب خرید لی، جا کے بازار سے کوئی نہ کوئی کہانیوں کی کتابیں، جیسے آج کل بچے پڑھتے ہیں چھوٹے چھوٹے۔ اگلے ہفتے جب ہمارا پیریڈ ہوا تو سب لڑکوں کے ہاتھ میں کتاب تھی، تو انہوں نے مختلف لڑکوں سے پوچھا تم نے پڑھی ہے کتاب؟ ہم نے کہا جی، اس پہ وہ سوال کرتے تھے۔ دوسرے سے، تیسرے سے پتہ چلا کہ وہ جتنے لڑکے بیٹھے ہوئے ہیں جتنی کتابیں ہیں وہ سب انہوں نے پڑھی ہوئی، ظاہر ہے تبھی سوال کر سکتے ہو۔ لہٰذا اس طریقے سے وہ چاہتے تھے کہ ہمیں انگریزی کی کتابیں پڑھنے کی عادت پڑ جائے۔ لہٰذا کافی عرصہ یہ باتیں چلتی رہی اور کتابیں پڑھتی رہی۔ میرے پاس بائبل تھی ایک، اتفاق سے گھر میں پڑھی انگریزی کی، میں تو وہ پڑھتا تھا۔ میں نے انہیں کہا جی میرے پاس بائبل ہے، میں بائبل پڑھتا ہوں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے پڑھے گا۔ لہٰذا میں بائبل پر بالکل سوال، چونکہ کرسچن تھے وہ، بائبل پر بالکل سوال کرتے تھے اور میں پڑھ کر جاتا تھا۔ مجھے آتی تھی، شوق بھی تھا کچھ، بلکہ مجھے ایک، میں نے ایک اس کا امتحان بھی پاس کیا تھا، اس کا سرٹیفکیٹ بھی مجھے ملا تھا۔ انڈیا میں کوئی تھا ایسا انسٹیٹیوٹ ان کا؟ بہرحال میں نے تو اس طرح سے گزارا کی، کتابیں میں نے کوئی نہیں خریدی، بائبل پر ہی میں دیتا رہا۔ جواب ایک دفعہ کوئٹہ بھی آئے تھے آپ کے پاس، وہ کیا سنایا کرتے ہیں؟ ایسا ہوا کہ میں جب ایم اے کرنے کے بعد لیکچر ہو گیا تو میری پہلی پوسٹنگ گورڈن کالج کوئٹہ میں ہو گئی۔ یہ بات ہے 61 کی۔ 61 میں میں وہاں پڑھا رہا تھا تو ایک صبح پیریڈ لینے کے بعد جب میں اسٹاف روم میں آیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ سامنے پروفیسر بی کے مل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے ہاتھ میں ڈسٹر تھا اور رجسٹر تھا، مجھے انہوں نے دیکھا، میں نے انہیں دیکھا، وہ فوراً سمجھ گیا میرے ہاتھ میں رجسٹر دیکھ کے، مسکرائے، میں گیا آگے بڑھا، کھڑے ہو کے مجھے ملے اور کہنے لگا آئی ایم سو پلیز ٹو سی یو ہیئر۔ شاباش دی مجھے، پھر باتیں کرنے لگ گئے۔ بیٹھ گیا میں ان کے پاس کافی، میں نے کہا مجھے پتا چلا تھا آپ انگلینڈ گئے ہیں، پی ایچ ڈی نہیں وہ کیا کرتے ہیں، پی ایچ ڈی سے پہلے ایم فل کرنے کے لیے، ہاں کہتے میں نے ایم فل کیا انگلینڈ میں۔ پھر کہنے لگے آؤ میں تمہیں اپنا ٹیچر بتاؤں۔ پھر مجھے پکڑ کے ہماری لائبریری میں لے گئے، وہاں تصویر لگی ہوئی تھی اس ٹیچر کی، کہنے لگے یہ میرے ٹیچر تھا، ان سے میں نے ایم فل کیا۔ بس تو گپ شپ ہوتی رہی کافی۔ میں نے کہا کیسے آنا ہوگا؟ کہنے لگے بھائی میرا ایک اسٹوڈنٹ ہے، وہ ہے منظور قادر صاحب کا بیٹا۔ منظور قادر صاحب اس زمانے میں پاکستان کے فارن منسٹر تھے، ان کا بیٹا ہمارا اسٹوڈنٹ تھا۔ لہٰذا ہم نے جب پروگرام بنایا ایران جانے کا تو اس نے بڑی جلدی یہ سارے انتظام ہمارے کروا دیے اور ہم اب کوئٹے سے جا رہے ہیں ایران۔ وہ میرا خیال ہے بھائی اے نہیں جا رہے تھے، بس بھائی لینڈ نہیں جا رہے تھے۔ آپ کے کوئی ایسے کلاس فیلوز یا کالج فیلوز جو ریناؤنڈ ہوئے ہوں پھر؟ ہاں، ہمارے کالج کے بڑے اچھے اچھے اسٹوڈنٹس تھے۔ مجھے یاد ہے ایک اسٹوڈنٹ، ہم سے اسٹوڈنٹ تھا، یہ ہمارے جو ٹیچر تھے عزیز احمد صاحب، وہ بات کر رہے تھے کہ دیکھو یہ ایسا لڑکا ہے، اس کا نام حامد یوسف تھا، اب مجھے یاد ہے، بڑا اسمارٹ سا لڑکا، بڑا ویل ڈریسڈ۔ کہتے یہ لڑکا عجیب ہے
کہ جہاں کہیں ڈبیٹ ہوتی ہے کہ فرسٹ پرائز لے کے آتا، انگریزی کی ڈبیٹ ہو، اردو کی ڈبیٹ ہو، اتنا لائق لڑتا ہے یہ. اور پڑھائی کا یہ عالم ہے کہ سوائے انگریزی کے تمام مضامین میں فیل ہے، ہاؤس ایگزامینیشن میں. یعنی ہاؤس ایگزامینیشن میں کہنے لگے اسے میرٹ سرٹیفکیٹ بھی نہیں ملا. بولے مجھے میرٹ سرٹیفکیٹ ملا کالج سے، کیونکہ میں تمام امتحانوں میں پاس تھا ہر سبجیکٹ میں. اگر کوئی لڑکا کسی ایک سبجیکٹ میں بھی فیل ہو جائے نا، ہاؤس کے اس کو میرٹ سرٹیفکیٹ نہیں ملتا تھا. کہنے لگے اس آدمی کو میرٹ سرٹیفکیٹ نہیں ملا ایف اے میں. لیکن آپ کو حیرت ہوگی، کہنے لگے کہ اس نے جب امتحان دیا تو بورڈ میں ڈراپ کیا. بھائی یہ بہت بڑی بات، صرف انگریزی آتی تھی اسے، لیکن ایک مہینہ بیٹھ کے پڑھتا تھا اور بی اے میں ڈراپ کیا. کرنے لگے سی ایس ایس کا امتحان دیا، وہاں ڈراپ کیا اس نے. اور یہ لیکن پھر بھٹو صاحب کے زمانے میں 303 پتہ نہیں کتنے بندے نکالے تھے، وہاں انہیں نکال دیا گیا تھا. یہ اتفاق ہو گیا تھا. اسی طرح سے پھر میرے ابو تو مجھ سے سینئر تھا، میرے ساتھی دو لڑکے تھے بڑے اچھے. ایک تو آج کل ہمارے پنجاب میں لا منسٹر ہیں، راجہ بشارت، یہ ہمارا کلاس فیلو تھا. ایک تھے گلزرین کیانی، بڑا اچھے اسٹوڈنٹ تھے، وہ ہمارے لاہور ہائی کورٹ کے جج ریٹائر ہو گئے ہیں، وہ ہم جج رہے کافی عرصہ. ڈاکٹر رینڈلز سٹیورٹ اور جے بی کمنگز اور دوسرے جو امیرکن ٹیچرس تھے ہمارے، جب نیشنلائز کر لیا بھٹو صاحب نے کالجوں کو، تو یہ پھر ہمارا کالج چھوڑ کے واپس امیرکا چلے گئے. اس وقت میرا خیال ہے کہ ان کی عمر 70 سال تھی. ڈاکٹر سٹیورٹ مجھے پتہ چلا تھا کہ یہاں ایز لیکچرر آئے تھے، ایز لیکچرر پڑھاتے رہے، پھر پروفیسر ہو گئے، پھر آہستہ آہستہ پرنسپل ہو گئے. ڈاکٹر میں جب کالج گیا تو وہ پرنسپل تھے، لیکن انہوں نے اپنا جیسے کہہ رہے تھے یہ اسٹارٹ جو ہے نا وہ ایز لیکچر اسی کالج سے کیا تھا. یہیں وہ پرنسپل ہوئے، یہیں پھر وہ ریٹائر ہوئے. جب انہوں نے سائنٹیفک میں نیشنلائز کیا بھٹو صاحب نے، تو وہ پھر یہ سب امیرکن جو تھے چلے گئے. لیکن پھر ان کی محبت جو تھی اپنے کالج کے ساتھ، اپنے ستارے کے ساتھ، وہ یہ تھی کہ جب ان کی عمر 100 سال ہوئی امریکہ پہ، کیلیفورنیا میں رہتے تھے، وہاں سے اپنے ایک داماد کے ساتھ پنڈی آئے اور گورڈن کالج میں اپنا 7 سالہ برتھ ڈے جو ہے وہ منایا، اور وہاں بہت شاندار کیک کاٹا گیا. میں تو لاہور تھا، میں نے تو خبریں اخبار میں پڑھی. پھر بعد میں ایک ڈاکٹر صاحب سے ملاقات ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ ہاں ڈاکٹر صاحب سے ملاقات ہوئی. تھکے ہوئے تھے، بہت کمزور تھے، لیکن آ گئے. پھر میں نے ان کے کہنے لگا، میں نے ان کی ٹانگیں دبا لی. یہ وہ بڑی فخر کے ساتھ کہہ رہا تھا کہ مجھے موقع ملا کہ میں ڈاکٹر صاحب کی خدمت کروں. لیکن ڈاکٹر صاحب نے 100 سالہ، یہ آپ دیکھیں کہ اس عمر میں بھی وہ آدمی جو ہے وہ گورڈن کالج کو نہیں بھولا، یہاں آ کے اس نے 100 سالہ اپنی برتھ ڈے منائی. پھر بعد میں نے ایک دن اخبار میں آیا تھا کہ 104 سال کی عمر پائی انہوں نے، تو 104 سال کی عمر میں کیلیفورنیا میں انتقال ہوا. بہت عظیم آدمی تھے، بہت زبردست. اور کون تھے مشہور اساتذہ آپ کے؟ میرے تو جی گورڈن کالج میں پروفیسر عزیز احمد تھے، ڈاکٹر کمنگس تھے، اسٹیورٹ صاحب نے تو ایک ہی دن ہمیں پڑھایا تھا، لیکن ایز پرنسپل ان کی بہت عزت کی جاتی تھی. ڈاکٹر صادق کے متعلق، ڈاکٹر صادق صاحب ابھی ہمارے کالج آئے تھے، زیادہ عرصہ نہیں رہے. ہمیں فرسٹ ایئر میں چند دن انہوں نے پڑھایا، پتہ کس سلسلے میں وہ وہاں کچھ دنوں کے لیے آ گئے تھے. ایک واقعہ مجھے یاد ہے ڈاکٹر صادق صاحب کا، ایک دن وہ صبح کو پہلا پیریڈ ہوتا تھا ان کا، پروز پڑھاتے تھے اور آ کے بڑے آرام سے بیٹھ کے بڑی اچھی انگریزی بولتے تھے، پڑھاتے پڑھاتے رہتے تھے بس. ایک دن کیا ہوا، آئے بیٹھے کرسی پہ اور خاموش بیٹھے ہوئے، بات ہی نہیں کرتے، چپ چاپ. لڑکے حیران ہے کہ کیا بات ہے، کوئی پوچھتا نہیں ان سے، کسی کی ہمت نہیں دکھے کہے گی جی کیا بات ہے. تھوڑی دیر بعد ایسے ہلے اور کہنے لگے بھائی یہ ہم سوری، میں آج آپ کی کلاس کی نہیں سکتا. پھر انہوں نے تھوڑی سی بات بتائی کہ آج میں نے اخبار میں ایک ایسی خبر پڑھی ہے جس سے میرا حال خراب ہو گیا، میں بات نہیں کر سکتا آج.
میں کہا جی کیا بات بڑی ہے؟ انہوں نے کہا گجرات اسٹیشن پہ کسی خاتون کا پتہ نہیں مرڈر ہوا ہے وہاں, کس بری حالت میں اسے دیکھا اخبار میں پڑھا, لہٰذا اس وقت سے ملتے ہوئے بات کرو. وہ اتنے حساس تھے کہ بیچارے کلاس تک نہیں جا سکے. آپ کے کالج میں یونینز وغیرہ ہوتی تھی؟ جی ہمارے کالج میں یونینز کرواتی تھا قتل, بلکہ ہمارے کالج میں ایک نیا بڑا شاندار نظام تھا. وہاں دو کلبس تھیں, ایک منروا اور ایک بار. ہر لڑکا جو کالج کا اسٹوڈنٹ ہوتا تھا وہ یا باہر کا ممبر ہوتا تھا آٹومیٹیکلی یا منروا کا. جس لڑکے کا رول نمبر آڈ ہوتا تھا وہ باہر کا ممبر ہوتا تھا, جس کا ایون رول نمبر ہوتا تھا وہ منروا کا ہوتا تھا. لہٰذا میرا رول نمبر ایون تھا, لہٰذا میں چار سال وہاں منروا کا ممبر رہا. یہ دو کلبیں جو تھیں ان کے جو فنکشنز ہوتے تھے وہ بالکل ویسے ہی ہوتے تھے جیسے انگلینڈ میں ہاؤس آف کامنس میں ہوتے ہیں, بالکل وہی طریقہ تھا. ان کا ایک منشور تھا, کتاب تھی ایک چھوٹی تھی جس میں تمام طریقہ لکھا ہوا تھا, اور الیکشن کے ذریعے پریزیڈنٹ یا اسپیکر ڈالیں آپ, اس کا الیکشن ہوتا تھا, اور پھر تقریریں ہوتی تھیں مختلف موضوعات پر دونوں, یعنی منروا میں سے کوئی لڑکا جا کے بات کرتا تھا اور دوسری طرف سے بار والا آ کے بات کرتا تھا. اس طرح سے ڈسکشن اور ڈبیٹس ہوا کرتی تھی. ایک لڑکا ہوتا تھا جسے کہتے تھے سارجنٹ ایٹ آرمس, ایک موٹے تازے لڑکے کو سارجنٹ ایٹ آرمس بنایا جاتا تھا. اس کا کام یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی لڑکا گڑبڑ کرتا تو وہ اسے حکم دیتا تھا کہ اسے فزیکلی اٹھا کر باہر بھیجو, تو وہ باہر نکال دیتا تھا اسے اگر کوئی لڑکا گڑبڑ کرتا تھا. یعنی اس طریقے سے یہ دو کلبس ہوتی تھی. بس اس کے ذریعے سے بڑی اچھی ایجوکیشن بھی ہو جاتی تھی, ٹریننگ بھی ہو جاتی تھی لڑکوں کی, اور جو یونین والی گڑبڑ جو تھی باقی کالجوں میں ہوتی تھی, ہمارے کالج میں یونین کا کوئی نام و نشان نہیں تھا. ان سیشنز میں کسی مہمان کو بھی بلایا جاتا تھا؟ ہمارے یہاں ڈبیٹس بڑی شاندار ہوتی تھی منروا کی, اور یہ پھر کبھی کبھی دوسرے ملکوں کالجوں سے بھی لوگ آتے تھے, ڈبیٹس ہوتی تھی گورڈن کالج سے, لا کالج سے لاہور کے لڑکے آتے تھے, بڑی اچھی ڈبیٹس ہوتی تھی. پھر ہماری اپنی ڈبیٹ ہوتی تھی منروا کی اور باہر کی. مجھے یاد ہے ہم بی اے میں تھے جب ایک ڈبیٹ میں ہمیں کالج والوں نے وہاں کا جو کور کمانڈر تھا لیفٹیننٹ جنرل تھے کوئی صاحب, ان کو ایز چیف گیسٹ بلا لیا. آ گئے وہ, انہوں نے جو تقریر کی پتہ نہیں کیا بات ہوئی, مجھے اچھی طرح یاد تھی کہ لڑکوں نے انہیں ہوٹ کرنا شروع کر دیا, اس نے ڈانٹنا شروع کر دیا. تو فوجی افسر تھے بہت بڑے, وہ بس وہی سمجھتے تھے کہ شاید یہ لڑکے وہ ہیں سپاہی ہیں, میں ڈانٹ دوں گا چھپا جائیں گے, بھلا لڑکے کہاں چھپانے والے. بہت کٹی ہوئی, بڑی گڑبڑ ہوئی. آخر پھر پرنسپل نے یا وائس پرنسپل نے کھڑے ہو کے خاموش ہونے کے لیے کہا, تو لڑکے جو ہے چپ کر کے بیٹھ گئے. اس حال یہ کہ ہٹانے سے نہیں ہٹے. اس طریقے سے ایک بڑی بدمزگی سی ہوگی. اور دوسرے دن ڈاکٹر کمنگز ہمیں کبھی کبھی لکھوایا کرتے تھے کہ بھائی فلاں اس پہ ٹاپک پہ لکھ دے ایک پیراگراف, تو اس دن کہنے لگے بھائی کچھ ٹاپک ٹھیک ہے, تو ایک لڑکا کھڑا ہو کے کہنے لگے لاسٹ ایوننگ کے گیسٹ پہ نہ لکھ لے ایک پیراگراف. کہنے لگے نہیں. آپ کے کالج میں فنکشنز بھی ہوتے تھے؟ فنکشنز سب سے بڑے فنکشن تو یہی ہوتے تھے, آؤٹنگ وغیرہ ہوتی تھی. آؤٹنگ ہوتی تھی ہمارے یہاں, فاؤنڈرز ڈے بہت بڑا فنکشن ہوتا تھا, آؤٹنگ کا ایک قسم کی پکنک ہوتی تھی. اور بہت میرا خیال ہے شاید ہی کسی کالج میں ایسا فنکشن ہوتا ہو جیسا ہمارا. یہ مارچ کے مہینے کا پہلے سنڈے, پہلے جو سنڈے ہوتا تھا اس میں فاؤنڈرز ڈے منایا جاتا تھا. اس میں کیا ہوتا تھا کہ ایک باقاعدہ ریلوے کی ایک ٹرین پوری وہ ریزرو کروائی جاتی تھی, اس میں اور کوئی نہیں بیٹھتا تھا, صرف لڑکے اور کالج کے اساتذہ بیٹھتے تھے, اور کسی نہ کسی جگہ جاتے تھے. یعنی ایک دفعہ ہم گئے تھے ٹیکس لے اس ٹرین میں, اور ایک دفعہ ہم گئے تھے مجھے یاد نہیں آ رہا راولپنڈی لاہور کی طرف, پنڈی سے لاہور کی طرف آئے تو بندرے کے پاس ہی اس سے آگے پیچھے ایک جگہ تھی بڑی شاندار, وہاں گئے, وہاں پکنک ہوئی,
وہاں کھانا پکانا ہوا, چائے ہوئی, اور لڑکوں نے کچھ گانے گائے, لڑکیاں بھی تھیں, ہاں ہمارے کالج میں لڑکیاں کافی تعداد تھیں, لیکن وہ لڑکیاں زیادہ تر میڈیکل کالج کلاسز کی تھیں, ہمارے آرٹس میں ایسی پانچ سات لڑکیاں ہوتی تھیں کسی کلاس میں, تو لڑکیوں نے بھی کچھ وہاں گانے وانے گائے, لڑکوں نے گائے, کچھ اور ہلا گلا ہوا, اچھا فنکشن تھا, لڑکے اپنا کھانا لے کے آئے تھے خود, چائے وہاں سے دی گئی, کھانا کھانے کا جس وقت ہوا تو میں نے دیکھا ہمارے پرنسپل صاحب آ رہے تھے لڑکوں کے پاس, پوچھتے تھے کہ کسی کے پاس ساگ اور بٹے کی روٹی ہے, مجھے حیرت ہوئی, ڈاکٹر کمنس ساگ اور مکئی کی روٹی کھا لیتے تھے, خوب آدمی تھے, چونکہ یہاں رہے تھے بس, کالج میں پرنسپل کی طرف سے دو دفعہ ہمیں انوائٹ کیا گیا, ایک فنکشن کال پر کسی کا برتھ ڈے تھا, اس میں پرنسپل صاحب نے تمام لڑکیوں کو انوائٹ کیا اور چند لڑکوں کو, ان میں سے دو چار لڑکے وہ تھے جو آنرس کے اسٹوڈنٹ تھے کسی سبجیکٹ کے, کالبن انگریزی کے, ان کو بلایا گیا, اور میں چونکہ لیڈیز اسٹوڈنٹ کا اسٹوڈنٹ تھا, بہت فرینڈ پڑھتا لہٰذا مجھے بھی بلا دیا گیا, تو اس فنکشن میں وہ ویلنٹائن ڈے تھا, ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا ویلنٹائن ڈے کیا ہوتا, بعد انہوں نے کچھ بتایا کہ اس طریقے سے ہمارے یہاں جس وقت منگنی ہوتی ہے تو لڑکے اپنی منگیتر کو پھول پیش کرتے ہیں, یہ وہ ڈے ہے جسے ویلنٹائن ڈے کہتے ہیں, لہٰذا انہوں نے ہمیں ویلنٹائن ڈے کارڈ بھی دیے دو کہ آپ اپنے دوستوں کو بھیج دیں, اور اس میں ایک چھوٹا سا کھیل بھی رکھا انہوں نے ویلنٹائن ڈے پر, اس میں یہ تھا کہ گروپ بنا دیا, مطلب ایک لڑکی اور ایک لڑکا, ایک گروپ بن گیا, دوسرا گروپ اسی طرح ایک لڑکی ایک لڑکا, تو چھ سات تو ہم لڑکے تھے مشکل, لڑکیاں تو کافی تھیں, لیکن چھ سات لڑکیاں جنہوں نے آفر کیا کہ ہم آئیں گے اس کھیل میں انہیں شامل کر لیا گیا, کھیل کیا تھا کہ لیڈی اسٹوئرٹ لڑکے کے کان میں کوئی بات بتاتی تھی, اسے آپ نے باقاعدہ پینٹ کرنا ہے, مطلب میرے پاس انہوں نے بلکہ کان میں کیا بتانا لکھا ہوا تھا, انہوں نے کاغذ پہ مجھے لا کے کاغذ دکھایا, اس پہ لکھا ہوا تھا اسپرنگ سیزن, اب اسپرنگ سیزن میں نے پینٹ کرنا کاغذ پہ, اور اس لڑکی نے دیکھ کے بتانا ہے کہ میں نے کیا کیا اسپرنگ سیزن, جب انہوں نے مجھے کاغذ دکھایا اسپرنگ سیزن تو میں نے سوچا کہ ٹھیک ہے پھول بنا دو, میں نے فٹافٹ کاغذ لیا اور پھول بنانے شروع کر دی, کافی سارے یعنی پودے پھول کے کھل رہے ہیں پھول کو, وہ فوراً سمجھ گئی لڑکی جو میری ساتھی تھی ادھر, اس نے کہا اسپرنگ سیزن, یادو جیت گئی اس طرح سے, اور کیا کچھ کہا انہوں نے, یہ ایک بڑا شاندار فنکشن تھا, اس کو چائے پلائی انہوں نے اور کار دیے دو دو ہمیں, اور بتایا کہ یہ ہمارے یہاں منگنی جب منگنی ہوتی ہے تو پھر کپل جو ہے ایک دوسرے کو گلاب کے پھول جو ہے وہ پیش کرتے ہیں,